ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती कशीदगी निहायत पेचीदा और ख़तरनाक मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है। जारहाना बयानात, फौजी नक्लो हरकत और धमकी आमेज लहजा मुमकिना बड़े तसादुम की जानिब इशारा कर रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ऐलान किया है कि ईरान ना तो इस वक्त अमेरिका के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात कर रहा है और ना ही इसका कोई इरादा रखता है। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट मुज़ाकरात के जारी और नतीजा खेज होने का दावा कर रही थी, जिससे दोनों ममालिक के बयानिए में वाज़ेह तसादुम ज़ाहिर होता है। अमेरिका की जानिब से 15 निकाती मंसूबा पाकिस्तान के जरिए ईरान तक पहुंचाया गया, लेकिन तेहरान ने इसे तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। इसके साथ ही व्हाइट हाउस की जानिब से सख्त धमकी दी गई कि अगर ईरान ने अमरीकी मुतालबात तस्लीम न किए तो उस पर जहन्नुम बर्पा कर दी जाएगी। दूसरी तरफ सदर ट्रंप जंगी तैयारियों में भी तेजी ला रहे हैं। खलीज की तरफ अमरीकी फौजी कुमक की पेशकदमी इस कशीदगी को मजीद संगीन बना रही है। पहली फौजी तश्कील ट्रिपोली एम्फेबियस रेडी ग्रुप पर मुश्तमिल है, जो 13 मार्च को जापान के शहर ससेबो से रवाना हुआ। आबनाए मलाका अबूर करके 23 मार्च तक डियागो गैर्शिया पहुंच चुका है और इम्कान है कि मार्च के आखिर या अप्रैल के आगाज तक सेंट कॉम के दायरा कार में दाखिल हो जाएगा। दूसरी तश्कील बॉक्सर एम्फेबियस रेडी ग्रुप है, जो 19 और 20 मार्च के दरमियान सैन डिएगो से रवाना हुआ और करीबन 22,200 किलोमीटर का फासला तय करके अप्रैल के वस्त तक इस खित्ते में पहुंचेगा। तीसरी तश्कील 82वीं एयरबोर्न डिवीजन है, करीबन 2,000 फौजियों पर मुश्तमिल है, जो फौरी रद्दअमल फोर्स के तौर पर तैनात किए जा रहे हैं। इस तमाम ही पेशरफ्त के नतीजे में अमेरिका ने खित्ते में मजमूई तौर पर करीबन 7,000 इजाफी फौजी तैनात कर दिए हैं, जिनमें 4,500 मरीन्स और सेलर्स शामिल हैं। यह अस्करी तैयारी इस बात का वाज़ेह इशारा है कि वाशिंगटन सिफारती दबाव के साथ साथ फौजी ऑप्शंस भी खुले रखना चाहता है। ऐसी सूरत हाल में जब ट्रंप की मुकर्रर करदा डेडलाइन 27 मार्च को ख़त्म होने जा रही है, अमेरिका के सामने चंद अहम ऑप्शंस रह जाते हैं। पहला, ईरान के पावर सेंटर्स पर महदूद या वसी हमला। दूसरा, किसी इलाकाई इत्तेहादी के साथ मिलकर ईरान के किसी जजीरे पर कब्जे की कोशिश। तीसरा, ज़मीनी अफवाज यानी बूट्स ऑन ग्राउंड के जरिए बराह रास्त मुदाखलत। और चौथा, डेड लाइन में तोसी देकर सिफारती रास्ता बरकरार रखना। हकीकत यह है कि अमेरिका जो भी रास्ता इख्तियार करे वो एक ऐसी जंग में दाखिल हो चुका है जो उसकी हालिया तारीख की पेचीदा तरीन जंग बन सकती है। ये महज 3-4 ममालिक का तनाज़ा नहीं, बल्कि पूरे खित्ते और आलमी मईशत के मुस्तकबिल का सवाल बन गया है। और सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस मुमकिना तसादुम के अमेरिका को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को कितनी भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। क्या इंसानियत एक और तबाहकुन बोझ उठा भी सकेगी? इसी मामले पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, आमिर अहमद खान और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अमरीकी मुतालबात, ईरान का इनकार, अमरीकी ऑप्शंस, पावर सेंटर्स पर हमला, ईरानी जजीरे पर कब्जे की कोशिश, बूट्स ऑन ग्राउंड या फिर डेडलाइन में तोसी, ट्रंप इंतजामिया के बयानात, अमरीका कौन सा ऑप्शन इख्तियार करने जा रहा है? शहजाद चौधरी साहब, खलीज की तरफ बढ़ती जो अमरीकी फौजी कुमक है, जिसमें बहरी बेड़े यहाँ आ रहे हैं, 7,000 इजाफी अमरीकी फौजियों की तैनाती, और ये क्या ट्रंप या अमेरिका एक बड़े मिस एडवेंचर की तरफ बढ़ रहे हैं या अमरीकी बालादस्ती साबित करने की एक मौसर मंसूबाबंदी है? अब देखिए, जो मिस एडवेंचर था वो तो उसने कर लिया ना। एडवेंचर था या मिस एडवेंचर था, उसको तो हम अभी कहते हैं ना, एडवेंचर था या मिस एडवेंचर था। वो तो शायद अपने तौर पे जब आया तो सही तौर तरीके से आया होगा। बहरहाल उसको छोड़िए। आप ये देखिए कि ईरान ने भी 5 नुकात दिए हैं अमन के लिए। तो अगर अमन की ख्वाहिश ना होती तो 5 नुकात ना देता। ऑफ रैंप उसको भी चाहिए, ऑफ रैंप अमेरिका को भी चाहिए, ऑफ रैंप दुनिया को भी चाहिए। इसलिए ये पहले एक्सट्रीमिस्ट जो होती हैं, मैक्सिमलिस्ट पोजीशंस हैं दोनों साइड्स पे। अगर ये अपने मामलात को आगे लेके चलना चाहते हैं अच्छी नीयत के साथ और इसमें से निकलना चाहते हैं, तो फिर कोई ना कोई जरिया जरूर निकल आएगा। बहरहाल आगे चलते हैं। एक लम्हे भर को तसव्वुर कीजिए कि पावर प्लांट पे हमले हो गए। पावर प्लांट पे हमले हो गए, चाहे ईरान वो उड़ा देता है, सब गल्फ के भी उड़ा देता है, लेकिन इनके भी इनके ऊपर भी हमले हो गए। खर के ऊपर, जजीरे के ऊपर फौजें उतरी और फौजों को बिल्कुल उनका कीमा बना दिया गया ईरान की तरफ से। लेकिन वो उतरे और उसके बाद फिर वहां पे हमले भी हुए और वो जो कुछ किया उन्होंने, बूट्स ऑन ग्राउंड भी हुए और किसी ना किसी तरीके से कुछ उन्होंने कोशिश की कि हम यहाँ पे अपना तसल्लुत कहीं ना कहीं पे किसी एक छोटे से हिस्से पे, पेरीमीटर ऑफ सिक्योरिटी जिसे कहते हैं, शोर के ऊपर, ताकि उनके जो आइलैंड्स अगर लेते हैं तो उनको कोई एक हिफाजत का तरीका मिले, उनको भी उड़ा दिया गया। क्या अमेरिका रैप अप करके, पैकअप करके घर चला जाएगा? उसके बाद उसको कुछ ना कोई निशानी तो चाहिए ना कि वो कहे कि हाँ मैं तो एक सुपर पावर, मुझ पे जोम है मेरा,
میں ایک اپنی ساکھ رکھتا ہوں. مجھے تو دنیا کے اندر ابھی بڑے بڑے ملکوں کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے, مجھے تو تائیوان کے ساتھ ابھی مسئلہ حل کرنا ہے. تو میں یہاں سے اپنا بوریا بستر بند کروں, کیونکہ یہ 3 چیزیں تو ہوئی نہیں. پاور پلانٹ سے بھی ایران نہیں مانا, خرق سے بھی نہیں مانا, اور اس کے بعد جو باقی بوٹس آن گراؤنڈ تھے اس سے بھی نہیں مانا. اب میں چلتا ہوں, گھر چلا جاتا ہوں. تو پھر وہ کیسا سپر پاور ہو گیا بھائی؟ کس طرح کا سپر پاور ہوگا؟ اس کے پاس کیا آپشن ہے اس کے بعد؟ سوچا ہے کبھی کسی نے؟ وہ آپشن جو ہے, مجھے اس کی فکر نہیں ہے کہ وہ اسرائیل کو کیا ہوتا ہے اور امریکہ کو کیا ہوتا ہے اور ٹرمپ کو کیا ہوتا ہے اور اس کی کیسی ساکھ بنتی ہے اور امریکہ قائم رہتا ہے کہ نہیں رہتا. پاکستانیوں کو اپنی جو معیشت ہے وہ اس کو قائم رکھ سکتی ہے کہ نہیں رکھ سکتی. مجھے تو آج اپنی فکر پڑی ہوئی ہے. مجھے ایران کی بھی فکر نہیں ہے, مجھے گلف کی بھی فکر نہیں ہے, مجھے امریکہ اور اسرائیل کی بھی فکر, مجھے تو پاکستان کی فکر ہے. اگر میں پاکستان کے نظریے سے دیکھتا ہوں تو مجھے امن چاہیے, مجھے امن چاہیے. میں جو کچھ ہو سکتا ہے اس کے لیے کروں گا, کیونکہ اس کے بعد اور بھی مسائل ہیں نا. اگر سعودی عرب بیچ میں آ جاتا ہے تو مجھے بھی جانا پڑتا ہے. اس کا کیا طریقہ ہوگا؟ یہ جنگ آگے بڑھتی ہے, ایسکلیشن لیڈر کے اوپر آگے جاتی ہے, اس کے اثرات مجھ پہ کیا پڑیں گے؟ کیا مجھ پہ مجبور کیا جائے گا کہ تم بھی کسی طریقے سے کچھ شامل ہو جاؤ کسی شکل کے اندر, یا ہمیں سہولت دو, ہمیں رستے دو یہاں سے جانے کے؟ تو میں کس طریقے سے, پاکستان کس طریقے سے اپنے آپ کو اس سے پاک رکھ سکتا ہے؟ تو میں جب سیلیبریٹ کروں ٹرمپ کی اور امریکہ کی تباہی مثال کے طور پہ, یا اسرائیل کی تباہی, اللہ اس کو تباہ کرے, لیکن کہنے کا مطلب ہے میرا اپنا گھر تباہ ہو رہا ہے. برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. 3 چیزیں ہیں, جب آپ کے اہداف کلیئر نہ ہو یا حاصل نہ ہو کسی جنگ کے اندر, تو سلپری سلوپ میں چلے جاتے ہیں آپ. سلپری سلوپ ہے جنگ, ویسے سلپری سلوپ ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے مشن کریپ. یہ تو حاصل نہیں ہوا, چلو میں یہ کر کے دیکھتا ہوں, یہ کر کے دیکھتا ہوں, وہ مشن کریپ ہوتا ہے. پھر ایسکلیشن ڈومیننس, میں تو اپنا زوم رکھتا ہوں, میں تو اس کو ایسے نہیں چھوڑوں گا, میں تو اب اگلے مرحلے پہ لے جاؤں گا. ایسکلیشن لیڈر کے اوپر آپ چڑھتے رہتے ہیں اور تباہی کا پیش خیمہ بنتے رہتے ہیں. اب ایرانی بھی مسلمان ہیں اور ایرانی عوام بھی ہے. دیکھیے ان کی جو ان کی لیڈرشپ ہے وہ تو بالکل ٹھیک ہے, وہ تو لڑ رہی ہے. اس نے تو کہہ دیا کہ ہم بالکل بات نہیں کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے. مر بیچارے عام آدمی رہے ہیں وہاں پہ, مشکلات ان کے لیے پڑ رہی ہیں. اچھا, ہرمز کا کھلنا مجھے نہیں پتا ٹرمپ چاہتا بھی ہے کہ نہیں چاہتا. ہو سکتا ہے وہ چاہیے نہ کہ ہرمز کو کھولنا چاہیے, کیونکہ تیل بند ہے, اس کو اپنا تیل اور اپنی گیس بیچنے میں آسانی ہو رہی ہے. تو اس لیے جنگ کو ظاہری جو اثرات ہیں یا ظاہری جو اہداف ہیں اس سے ہٹ کے تھوڑا سا 1-2 پیچھے بھی دیکھنا چاہیے, اور یہ دیکھ لینا چاہیے کہ یار یہ تو مجھے تو البتہ فکر پاکستان کی اور پاکستانیوں کی ہے, اور مجھے یہ اپنے ملک کے لیے بہتری چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ اگر اس کو دیکھا جائے تو امید یہ رکھنی چاہیے کہ اللہ کرے کہ جو تھوڑا بہت عمل شروع ہوا ہے اسی کے اندر ہی کوئی وسعت آ جائے, کوئی گہرائی آ جائے, اور پاکستان اور پاکستانیوں کے حق میں یہ بہتر. رضا رومی صاحب, امریکی مطالبات پر ایران نے 2 ٹوک انکار کیا ہے. کیا سفارتی ناکامی بڑے طوفان کی آمد کا اندیہ ہے, یا ڈیڈ لائن 27 مارچ کو ختم ہونے پر ٹرمپ مزید توسیع پر جائیں گے اور اسی طرح کی بڑھکیں رکھیں گے؟ دیکھیے, میرے خیال سے تو اب یہ جو اولین ترجیح ہے اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی, وہ یہ ہے کہ کسی طرح سے ڈپلومیٹک سولوشن جو ہے وہ کوئی اگریمنٹ نکل آئے, کیونکہ اس کے بغیر جو ہے امریکہ کے اندر جس قدر اس جنگ کے خلاف اور امریکہ کی انٹرونشن کے خلاف ایک رائے عامہ بن چکی ہے, وہ زیادہ دیر سنبھالی نہیں جائے گی اس موجودہ انتظامیہ سے. اور اگر یہ جنگ آگے پھیلتی ہے, جیسے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کئی بار, تو پھر اس کے جو معاشی مثبرات ہیں وہ دنیا کو تو بالکل اپنی لپیٹ میں لے رہے ہیں, پاکستان کو بھی, گلف کی ریاستوں کو بھی, مگر خود امریکہ کو بھی اس کا بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی, بلکہ امریکی عوام کو وہ کرنی پڑے گی. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر جو آنے والے مڈ ٹرم انتخابات ہیں وہ ریپبلکن پارٹی ہار جائے گی. اس وقت کل بھی جو ایک سروے آیا ہے اس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کی جو اپروول ریٹنگ ہے وہ پچھلے تمام سالوں کے مقابلے میں سب سے لو ہے, سب سے کم ہے. تو اس لیے ایک یہ پریشر بہت زیادہ بنا ہوا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ غالباً وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی سمجھوتا ہو جائے. لیکن ایران کے لیے سمجھوتا ضروری نہیں ہے, کیونکہ ایران اس وقت جو ہے اس کے پاس بہت سارے کارڈز ایسے ہیں جو کہ اس کا پلڑا بھاری کیے ہوئے ہیں. مثلاً آبنائے ہرمز کے اوپر جو کنٹرول ہے وہ بھی اس وقت ایران کے ہی ہاتھ میں ہے, اور پھر اس کے علاوہ جیسے ابھی
کہا گیا کہ وہ تیل کی جو فراہمی ہے اور خود امریکہ نے پابندیاں اٹھا لی ہوئی ہیں اور روزانہ ایران جو ہے وہ تیل بھی بیچ رہا ہے، حالانکہ اس کے ساتھ ایک جنگ بھی کی جا رہی ہے. تو اس طرح سے ایران کی جو حکمت عملی رہی ہے اس پورے کانفلکٹ میں، اس نے ایران کا پلڑا بھاری کر دیا ہوا ہے. اب یہ کہنا قبل اس وقت ہے کہ کیا ایران جو ہے وہ امریکہ کو شکست دے دے گا، ایسی بات نہیں ہوتی، کیونکہ ابھی تو یہ جنگ کا ایک پہلا یا دوسرا فیز ہے. لیکن اگر اس وقت جو خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ تیسرے فیز میں جاتی ہے ایسکیلیشن کے، جس میں کہ کسی جزیرے کو پہ قبضہ کرنا یا بوٹس آن گراؤنڈ بھیجنا، یا جو آپ نے 4 آپشنز اپنے ابتدائیے میں کہے، اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر امریکہ بری طرح سے اس ایسکیلیشن ٹریپ میں پھنس جائے گا. اور اگر وہ پھنسے گا تو یقیناً اس کا نقصان ہی ہوگا، فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ پھر اس کے بعد ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرا سٹیپ جو ہے وہ آ جائے گا. تو اس امید کے ساتھ نظر امید صاحب آپ نے جو بات کی نا، داخلی دباؤ بڑھ رہا ہے، اس امید کے ساتھ کہ اگلے پیر تک جب تک یہ شو آئے گا کسی نہ کسی طور پر مذاکرات کا آغاز ہو جائے اور دونوں ایک ایک قدم پیچھے ہٹ کر دیکھیں کہ دنیا کس نقصان سے گزرنے کو ہے.